इंशाल्लाह आज जो चैप्टर हम पढ़ेंगे वो है टॉकिंग। ओके, बात करना, टॉकिंग। The Holy Quran states, and lower your voice, for the ugliest of sound, without doubt, is the braying of the donkey. कुरान हमें क्या पढ़ाता है और समझाता है कि अपनी आवाज़ों को कैसा रखना चाहिए, आहिस्ता रखना चाहिए। ठीक है, लोअर योर वॉइस का मतलब है अपनी आवाज़ को आहिस्ता रखना चाहिए। और कौन सी आवाज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पसंद नहीं है, वो आवाज़ जो इंसान जोर जोर से बात करता है। तो कुरान में क्या आता है, उसकी आवाज़ कैसी है, जैसे जैसे गधा जो होता है ना, डोंकी, वो बोलता है जब भौं भौं करके, जैसे उसकी डोंकी की जो आवाज़ होती है वो ब्रे कहलाती है। तो जैसे जैसे डोंकी बोलता है ना, जैसे गधा बोलता है जब बात करता है तो कैसे बोलता है। अल्लाह ने बोला इंसान की आवाज़ जब वो तेज़ आवाज़ में बात करता है तो उसकी आवाज़ भी गधे के बराबर हो जाती है, गधे जैसी हो जाती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में इंसान की ऊंची आवाज़ को, यानी जब गुस्से में बोलते हैं, किसी के साथ बदतमीजी से बोलते हैं, लाउड होके बोलते हैं, अल्लाह ने कहा वो कैसी है आवाज़ तुम्हारी, किसके बराबर कर दिया, जानवर की आवाज़। डोंकी क्या है, एक जानवर है ना। अल्लाह ने जानवर की आवाज़ के बराबर करार दे दिया उसको। अल्लाह ने कहा कि तुम्हारी आवाज़ कैसी है, जैसे किसी जानवर की आवाज़। ठीक है, तो क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कुरान में हुक्म दे रहे हैं, लोअर योर वॉइस, अपनी आवाज़ों को आहिस्ता रखो। ठीक है, द कुरान इंस्ट्रक्ट अस टू स्पीक इन अ मॉडरेट टोन। कुरान हमें ये बात बताता है कि हमारी आवाज़ हमें कैसी रखनी चाहिए, दरमियानी रखनी चाहिए, ना बहुत आहिस्ता कि किसी को सुनने के बाद किसी को पूछना पड़े कि क्या बोल रहे हो, और ना इतनी ज़्यादा कि आवाज़ जो है वो नॉट सो लाउड एज द ब्रेइंग ऑफ अ डोंकी, इतनी तेज़ नहीं होनी चाहिए कि जानवर की आवाज़ लगने लगे। जैसे जानवर बात करता है तो उसको पता ही नहीं होता मुझे कितनी आवाज़ में बोलना है, मेरी आवाज़ का कि वॉल्यूम कितना होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ वॉल्यूम अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं। हमने पहले कितनी सारी चीज़ें पढ़ी ना, टंग पढ़ी कि ज़बान की हिफाजत कैसे करनी है, बात कैसे करनी है, कितनी इस्लाम बारीकी से चीज़ें समझाता है कि सिर्फ बात नहीं करनी, ज़बान के अंदर सच और झूठ का ख्याल नहीं रखना, बल्कि अपनी आवाज़ की टोन का भी ख्याल रखना है, आवाज़ के वॉल्यूम का भी ख्याल रखना है। इतनी बारीकी से, इतनी डिटेल में इस्लाम हमें समझाता है कि हमें ना सिर्फ सच और झूठ बात करते हुए ख्याल रखना है, हमें हमें गीबत के बारे में, भुतान के बारे में, बैक बाइटिंग, ये सब चीज़ों के अलावा, ज़बान की हिफाजत करने के अलावा, आज आज जो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं कि हमें आवाज़ का वॉल्यूम कितना रखना है, वो भी बहुत मैटर करता है। और वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बता रहे हैं कि हमें दरमियानी आवाज़ रखनी चाहिए, मॉडरेट आवाज़ रखनी चाहिए, ना बहुत आहिस्ता कि किसी को तकलीफ हो। अब मम्मा ने आवाज़ लगाई, कमरे में हैं आप, आपने आहिस्ता से कह दिया जी आ रही हूँ, अब मम्मा को आवाज़ ही नहीं गई। ठीक है, तब मम्मा तो परेशान होगी ना कि मुझे आवाज़ ही नहीं आई, इसने बोला भी कि नहीं बोला। इतनी आहिस्ता आवाज़ में भी नहीं बोलना है कि किसी को ऊपर आके आपको बोलना पड़े, कमरे में आके आपको बोलना पड़े, भाई मैं तुम्हें आवाज़ लगा रही थी, भाई मैं तुम्हें ये कह रही थी, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, और आवाज़ को इतना लाउड भी नहीं करना है कि वो जानवर की आवाज़ लगने लगे। तो यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें हुक्म क्या दिया है, हुक्म ये दिया कि आवाज़ को कितना ऊपर और कितना नीचे रख के बात करना है, वॉल्यूम क्या रखना है आवाज़ का। तो अगर ज़्यादा तेज़ आवाज़ में जब हम किसी से बात करते हैं, लड़ते हैं, हंसी मजाक करते हैं, गुस्सा दिखाते हैं, कुछ भी करते हैं, अगर हमारी आवाज़ बहुत तेज़ है तो इसका मतलब हमारे को अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानवर के बराबर बता रहे हैं कि जानवर जानवर जैसे होता है ना, उसको पता ही नहीं होता एनिमल को कि आवाज़ को कितने वॉल्यूम में बात करनी है। ठीक है, तो यहाँ समझ में आ गया अच्छे से कि सबसे पहले तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें हमें क्या हुक्म दिया है कि आवाज़ के वॉल्यूम का ख्याल रखना है। ठीक है, बात करते वक्त, बड़ों से बात करते वक्त कितनी आवाज़ होनी चाहिए, कभी भी बड़ों से बात करते वक्त आपका वॉल्यूम इतना लाउड नहीं होना चाहिए कि वो पेरेंट्स की आवाज़ से भी ज़्यादा ऊंचा हो जाए। बाज़ दफ़ा क्या होता है, हम ज़ोर से बोल के अपनी बात को समझाने की कोशिश करते हैं कि नहीं नहीं सुनो, मैं सही बोल रही हूँ, या यूं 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 करके हम जब आवाज़ ज़ोर से निकालते ना, असल में हम किसी को बताने की कोशिश कर रहे होते हैं कि आप जो बोल रहे हैं वो गलत है, मैं जो बोल रही हूँ वो सही है। ठीक है, तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बता दिया कि आवाज़ के ज़्यादा और कम होने से ये डिसाइड नहीं होगा कि तुम सही हो या गलत हो। डिसाइड इस बात से होगा कि अल्लाह ने जो हुक्म दिया उसमें उस कैटेगरीज में जाके हम देखेंगे कि ये सही बोल रहा है, गलत।
आवाज का कम ज्यादा करके अपनी सफाई पेश करना या अपने गुस्से का बताना, ये तो जानवर करते हैं, ये तो जानवरों का काम है, ठीक है। हमें इससे बहुत ज्यादा बचना चाहिए। Our manners of talking must be simple, clear, to the point. इतनी ज्यादा लंबी बात भी नहीं करनी चाहिए कि दूसरा बोर हो जाए, इतनी घुमा फिरा के बात भी नहीं करनी चाहिए कि सामने वाले को समझ ही नहीं आए। बात हमेशा सिंपल होनी चाहिए, आसान लफ्जों में होनी चाहिए और टू दी पॉइंट होनी चाहिए। बाज दफा हम किसी को बताने के लिए कि हमारी उर्दू बहुत अच्छी है, हमारी इंग्लिश बहुत अच्छी है, हम बहुत अच्छे से बात हमें आता है करना, या हम बहुत प्रोफेशनल हो गए हैं, या हमें तुमसे ज्यादा पता है, बाज दफा इस चक्कर में ना हम लफ्जों का इस्तेमाल ऐसा करते हैं कि वो सिंपल और क्लियर नहीं होता, ठीक है। तो ये भी हमें जहन के अंदर रखना है, ठीक है। वी मस्ट टॉक विद रिस्पेक्ट टू आवर एल्डर्स। हमें अपने बड़ों से बात करते वक्त रिस्पेक्ट का ख्याल रखना है कि वो बड़े हैं, हमें किस तरह बात करना है। विद काइंडनेस, हमारे लफ्ज़ों में नरमी होनी चाहिए। टू अवर यंगस्टर्स, चाहे हम अपने छोटों से भी क्यों ना बात कर रहे हो, हमारे लफ्ज़ों के अंदर बहुत नरमी होनी चाहिए बात करते हुए, ठीक है। इसको जहन में रखना है, ये बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। क्योंकि आजकल की सबसे बड़ी परेशानी यही है, आवाज का वॉल्यूम कितना रखना है, बड़ों से बात करते वक्त नरमी कितनी होनी चाहिए, छोटों से बात करते वक्त बड़ों से बात करते वक्त रिस्पेक्ट का लेवल क्या होना चाहिए, छोटों से बात कर। अच्छा, एक सेकंड जरा होल्ड कीजिएगा। हाँ, ओके। वी मस्ट टॉक विद रिस्पेक्ट, हमें बड़ों से बात करते वक्त अदब का बहुत ख्याल रखना चाहिए, ठीक है। हमारे को कौन से अल्फाज यूज करने हैं, हमें किस पोजीशन में उनके सामने बैठना है, कैसे बात करनी है, ये बहुत इस्लाम के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है। We must talk with respect to our elders and with kindness to our youngsters. बड़ों से बात करते वक्त अदब का बहुत ज़्यादा ख्याल, लफ्ज़ों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल सही होना चाहिए, सही लफ्ज़ों में, अदब वाले लफ्ज़ों में बात करनी है। और छोटों से बात करते वक्त नरमी से, ऑर्डर चलाते हुए बात नहीं करनी है उनसे कि हम बड़े हैं तो अब हम इनके ऊपर ऑर्डर चलाएं, इनके साथ बदतमीजी से बात करें, नहीं, बहुत नरमी चाहिए। चाहे छोटों से भी बात करें, बहुत नरमी के साथ बात करें। क्यों, अगर किसी का ध्यान इस बात से है कि मैं तो अल्लाह को राजी करने के लिए अल्लाह ने दुनिया में भेजा है, तो उसको इस बात से कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि मैं छोटों से कैसे, मैं छोटों से बदतमीजी करूं या बड़ों से रिस्पेक्ट नहीं करूं, वो तो ख्याल रखेगा ना, क्योंकि उसको तो ये पता है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है। मगर हमें ये सीखना जरूरी है, सीखेंगे तो पता होगा ना कि करना क्या है, जब सीखेंगे ही नहीं तो कैसे पता होगा कि करना क्या है जिंदगी में। We must be very careful of what we say. हमें बात करते हुए बहुत अच्छे तरीके से इस बात को ध्यान में रखना होता है, because the angel record every word we utter. जो कुछ हम अपनी जबान से बोलते हैं, हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि फरिश्ता उसको लिखता है। राइट हैंड पे जो शोल्डर पे फरिश्ता होता है, वो हमारी सारी अच्छी चीजें लिख रहा है किताब के अंदर। वो ना वो किताब नजर आती है हमें, ना वो फरिश्ता नजर आता है, लेकिन अल्लाह ने हमारे शोल्डर पे बिठाया है, वो मुस्तकिल लिख रहा है हमारी हर अच्छी चीज को। और हमारे लेफ्ट शोल्डर पे अल्लाह ने एक फरिश्ता बिठाया है जो हमारी खराब चीजों को लिखता है। हमने किसी से गलत बात की तो लिख देगा। हाँ, अगर हम कुछ सोच रहे हैं मगर हमने उसके ऊपर अमल नहीं किया है तब नहीं लिखेगा, लेकिन जैसे ही हम बोलेंगे, जैसे ही हम वो करेंगे, फौरन वो लिख देता है उसके अंदर। तो हमें बहुत ख्याल रखना चाहिए कि क्योंकि वो लिख रहा है, तो क्यों हम गलत चीज लिखवाएं उसके अंदर। हम कोशिश करें कि वो सारी अच्छी चीजें हमारी लिखें, तो अच्छी चीजें लिखवाने के लिए अच्छा काम भी तो करना पड़ेगा ना। Words are like arrows that can cause injury to people. अल्फाज जो होते हैं ना, वो तीर की तरह होते हैं, वो तीर की तरह होते हैं। जैसे एरो होता है ना, जैसे तीर होता है, उसकी तरह होते हैं। जब हम किसी को बोलते हैं तो वो किसी को हर्ट कर देते हैं, किसी का दिल दुखा देते हैं। इंजरी का मतलब क्या है, जैसे किसी कोई गिरता है तो उसका पाँव हाथ टूट जाता है, खून निकलना शुरू हो जाता है, इंजरी हो जाती है ना, चोट लगती है, इंजरी हो जाती है, तो वो इंजरी तो नजर आती है क्योंकि ब्लड निकल रहा है। लेकिन वर्ड्स, अल्फाज ऐसी चीजें जो हम जबान से बोलते हैं कि वो भी किसी को हर्ट कर देते हैं, मगर ये नुकसान ऐसा है कि आपको जबान से नजर नहीं, आपको देखने में नजर नहीं आता, ठीक है।
What we say and how we say it can hurt the feeling of people. جو ہم کہتے ہیں, جو ہم کرتے ہیں, وہ کسی کو بھی خوش بھی کر سکتا ہے, اداس بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو ہمارے الفاظوں سے کوئی خوش بھی ہو سکتا ہے اور اداس بھی ہو سکتا ہے. تو پھر ہماری کوشش کیا ہونی چاہیے, بینگ اے مسلم, کہ ہم مسلمان ہیں تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے لفظ ہمیشہ ہم ایسے استعمال کریں جس سے کوئی خوش ہوتا ہو. ٹھیک ہے, and can create hatred and anger. اور کبھی کبھی ہمارے الفاظوں سے کسی کو غصہ بھی آ سکتا ہے, کوئی نفرت بھی کرنا سیکھ سکتا ہے. تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ہمارے لفظ ایسے ہونے چاہیے جو ہم زبان سے نکالیں, وہ نرم ہوں, وہ محبت والے ہوں, وہ سب کا خیال کرنے والے ہوں, اس میں غصہ کبھی بھی نہیں ہو, اس میں نفرت کبھی بھی نہیں ہو. ٹھیک ہے, unless an evil thought is sinful and leads to trouble. یہاں تک کہ ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اگر ہم غلط بات کریں گے تو وہ گناہ بھی ہے اور ہمیں اس کا نقصان قیامت کے دن دیکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اب یہاں پوائنٹ نمبر 1, کیا کیا چیزوں کا ہم خیال رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دھیان سے سننا ہے کہ کیا کیا چیزوں کا ہم خیال رکھ سکتے ہیں. ڈونٹ اسکریم اور شاؤٹ وین یو اسپیک. چیخ کے بات نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, شاؤٹ کر کے کسی پہ بات نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, شاؤٹنگ نہیں کرنا ہے, چیخ چیخ کے بات نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, ایک تو ہمیشہ اسلام نے ہمیں سکھایا اس بات کا خیال رکھنا ہے, چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو, اس سے ادب سے بات کرنا ہے, چیخ کے بات نہیں کرنا ہے. نمبر 2, اسپیک سمپل اینڈ کلیئر. بالکل آسان لفظوں میں بات کرنا ہے اور کلیئر لفظوں میں بات کرنا ہے. ریپیٹ یور سیلف اف نیسیسری. اپنی بات کو دہرا لیں اگر ضرورت ہے تو, لیکن جملہ کیا ہونا چاہیے, سمپل ہونا چاہیے اور کلیئر ہونا چاہیے. تو اپلیکیشن ٹائپ نہیں ہونا چاہیے. فیملی فیملی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, فیملی سے جب بات کرتے ہیں تو اس کے ایڈیکیٹس الگ ہوتے ہیں. جب اسکول کے پرنسپل سے بات کرتے ہیں, جب آپ اپنے جاب میں کسی ڈائریکٹر سے بات کرتے ہیں تو وہ لینگویج الگ ہوتی ہے, انداز الگ ہوتا ہے, بات کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. اور جب آپ اپنی فیملی سے بات کرتے ہیں نا تو اس لفظوں کے اندر وہ لفظ سمپل ہوتے ہیں, کلیئر ہوتے ہیں, اس کے اندر محبت جھلک رہی ہوتی ہے. اگر آپ کسی بات کے اوپر سوری کر رہے ہیں تو آپ کے لفظوں میں جھلکنا چاہیے کہ آپ اس بات سے شرمندہ ہیں, نہ کہ وہ ایک پروفیشنل سا لک لگے کہ بس آپ کو کسی نے کہا تھا, آپ نے سوری کر لیا اور دیٹس اٹ. ٹھیک ہے, تو آپ کی کیسے ہونی چاہیے لفظ, سمپل اور کلیئر ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, اسپیک ان اے ہمبل ٹون. ہمیشہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا چاہیے انسان کو, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی مقام پر پہنچ جائے, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ایسے پوزیشن پہ پہنچ جائے جو اچیو کرنا مشکل ہو, کسی دنیا کے کسی ایسے کونے میں چلا جائے جہاں پہ عام لوگ جانے کا صرف سوچتے ہوں, چاہے کہیں بھی رہ رہا ہو, وہ انڈیا میں پاکستان میں نہیں رہ رہا ہے, وہ کہیں بھی رہ رہا ہے دنیا کے کسی, اس کو پراؤڈ نہیں فیل کرنا ہے, ہمیشہ اس کو ہمبل رہنا ہے. اس کے لفظوں میں جھکاؤ ہو, اس کے مزاج میں جھکاؤ ہو, اس کی سوچ میں جھکاؤ ہو, اس کے فیصلوں میں جھکاؤ ہو. ٹھیک ہے, ان باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہمبل لوگ پسند ہیں. اور ہم نے یہاں پر اپنے ٹیچر سے کیا سیکھا کہ دیکھو جو ایک پلانٹ ہوتا ہے نا, جو ٹری ہوتا ہے, جب پلانٹ ہوتا ہے تو وہ چھوٹا سا ہوتا ہے, کہ جب وہ ٹری بن جاتا ہے تو کتنا بڑا سا ٹری بن جاتا ہے نا, لیکن جس ٹری کے اندر فروٹس لگتے ہیں نا وہ ٹری ہمیشہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتا ہے, کیونکہ فروٹ کا جو ویٹ ہوتا ہے نا وہ اس کو زمین کی طرف جھکا دیتا ہے. اور جو فروٹ لیس ٹری ہوتے ہیں نا, جن کے اندر درخت جن ٹریز کے اندر فروٹس نہیں لگتے یا ویجیٹیبلز نہیں لگتے یا فروٹ نہیں لگتے, وہ ہمیشہ اسٹریٹ کھڑا ہوا ہوتا ہے, وہ جھکا ہوا نہیں ہوتا ہے. تو جس کے اندر جتنا زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو علم عطا کرتے ہیں, اس کو مقام عطا کرتے ہیں, اس کو پوزیشن عطا کرتے ہیں, اس کو دنیا میں سکسیس عطا کرتے ہیں, اس کو کے اندر دن بدن اتنا ہی جھکاؤ آ جانا چاہیے. اگر اس میں جھکاؤ نہیں آ رہا, وہ ایروگینٹ ہو رہا ہے, وہ اس میں پراؤڈ آ رہا ہے, اس کے لفظوں میں, اس کے انداز میں, اس کے طریقے میں, تو دنیا میں تو وہ کامیاب ہو جائے گا, دنیا میں تو وہ کامیاب ہے, جو اچیو کرنا چاہے گا وہ اچیو کر لے گا, لیکن آخرت تو خراب ہو جائے گی نا, آخرت تو ہاتھ سے نکل جائے گی. اور زندگی تو ایک ہی دفعہ ملی ہے, اللہ کو ایک ہی دفعہ راضی کرنا ہے, تو اللہ نے یہ جو ساری چیزیں بتائی ہیں جب اس پہ عمل ہوگا تو اللہ راضی ہوں گے, ورنہ تو اللہ راضی نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہمبل لوگ پسند ہے.
جھکے ہوئے لوگ پسند ہیں. جھکے ہوئے کا کیا مطلب ہے؟ جو اپنی غلطی کو فوراً مان کے اپنے آپ کو ٹھیک کر لیتے ہیں، جو اپنے لفظوں میں ہمیشہ کائنڈنس رکھتے ہیں، نرمی رکھتے ہیں، جو اپنے رویے میں ہمیشہ ہمبل ہوتے ہیں، جو کسی سے بات کرنے میں، جو کسی اپنے دنیا کے فیصلے لینے میں جن میں جھکاؤ ہوتا ہے نا. بہت سے عالم ایسے ہوتے ہیں جب آپ ان سے ملے تو وہ آپ کو عالم لگیں گے ہی نہیں، لگے گا ہی نہیں ان کے پاس اتنی نالج ہے، ایک نارمل سے انسان لگیں گے وہ آپ کو. تو یاد رکھیں اس بات کو کہ وہ جو نارمل سے انسان لگتے ہیں نا، اللہ کو وہی پسند ہے جو آپ کچھ اپنے آپ کو بنانا چاہتا ہے اور بنا کے ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہے نا کہ میں دیکھیں اس مقام پہ پہنچ گیا ہوں، میری یہ ویلیو ہے. جو آدمی اپنی ویلیو خود بتاتا ہے نا، اللہ کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی ویلیو نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور جس کی نظر میں دیکھو، ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، اگر اللہ کی نظر میں آپ کی ویلیو ہے نا، تو اللہ خود بخود لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتے ہیں آپ کی ویلیو، اور لوگ آپ سے پیار کرنے لگتے ہیں، محبت کرنے لگتے ہیں، آپ کو عزت دینے لگتے ہیں. لیکن جب کسی کی ویلیو اللہ کی نظر میں نہیں ہوتی نا، تو بظاہر اس شخص کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن اس کی قدر کیونکہ اللہ کی نظر میں اس کی ویلیو نہیں ہے نا، تو لوگوں کے دلوں میں اس کی ویلیو نہیں ہوتی. وہ سامنے سے سب اس کو اچھا کہہ رہے ہوں گے، لیکن جب وہ پیچھے ہوگا تو پیچھے ہونے کا مطلب ایک تو دنیا والے لوگ ہوتے ہیں، وہ تو اس کو برا بولیں گے، ٹھیک ہے، کہ وہ دنیا دار لوگ ہیں نا. لیکن دین دار لوگ بھی اس کو پیچھے سے برا بولیں گے. یہ بہت بڑی لائف کے اندر جو ہے نا کیا بولنا چاہیے کہ نقصان ہے، بہت بڑا نقصان ہے کہ اگر دین دار لوگ کسی کو دین پہ چلنے والے لوگ، دین کی فکر رکھنے والے لوگ اگر بولے نا تم صحیح نہیں ہو، تو یہ بہت فکر کی بات ہے، بہت فکر کی بات ہے. اور ایسا کب ہوتا ہے؟ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں آپ گر جاتے ہیں، اللہ لوگوں کی نظر سے بھی اس کو اتار دیتے ہیں. تو اللہ کو کون سے لوگ پسند ہیں؟ بالکل ہمبل، بالکل بالکل ڈاؤن ٹو ارتھ ٹائپ کے لوگ پسند ہیں، جن کے الفاظ سمپل ہوں، جن کی باتیں کلیئر ہوں، جو دل میں جو رکھتے ہوں زبان پہ بھی ان کے وہی ہو. ٹھیک ہے. بٹ ناٹ سو سافٹلی دیٹ پیپل کی ناٹ ہیئر. اتنا بھی جیسے میں نے بتایا کہ آہستہ آواز میں بات نہیں کرنا ہے کہ آپ کو مما نے آواز لگائی اور مما آ کے کہہ رہی میں آواز لگا رہی تھی اور آپ کہہ رہے میں نے تو بولا تھا میں آ رہی ہوں. تو اتنی بھی کم آواز میں کسی کو جواب نہیں دینا ہے کہ وہ کیئر ہی نہیں کر سکے، سن ہی نہیں سکے. ٹھیک ہے. اسپیک وین اٹ از نیسسری، اف یو ہیو نتھنگ ٹو سے اٹس بیٹر ٹو ریمین سائلنٹ. جب آپ کی بات کرنے کی ضرورت ہو نا، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اس جگہ بات کیا کریں. ہر جگہ پاؤں اڑانا، ہر معاملے میں بولنا، ہر جگہ جہاں آپ کی ضرورت نہیں ہے وہاں بولنا بلا وجہ، آپ اپنے جو اینجلز آپ کے شولڈرز پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو آپ موقع دے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے میں کسی کے معاملے میں بول رہا ہوں، تم میری جو بری بات ہے، برائی کر رہا ہوں، وہ لکھو. ٹھیک ہے. تو کیا ہے کہ ہمیشہ یہ بات بھی یاد رکھنی ہے کہ اسپیک وین اٹس نیسسری، جب ضرورت ہے جب بات کریں. اف یو ہیو نتھنگ ٹو سے، اگر کوئی بات آپ کے بولنے والی نہیں ہے وہاں پہ آپ خاموش رہیں. کوئی پوچھے تو جواب دے، کوئی نہ پوچھے تو زبردستی کسی کے مسئلوں میں اٹکنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی لڑ رہا ہے، کوئی جھگڑ رہا ہے، تو کسی کے معاملوں میں آپ کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. انلیس کہ آپ صلح صفائی کرانے کی نیت سے بول رہے ہوں، یا پھر دونوں کو جوڑنے کی نیت سے بول رہے ہوں، یا کوئی اس میں کچھ کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے، تب ادروائز خاموش رہنا بہتر ہے. ان نیسیسری بولنا، بلا وجہ کا بولنا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. نمبر 5، ڈو ناٹ اسپیک سو مچ دیٹ پیپل بیکم بورڈ ود یو. اتنی زیادہ لمبی بھی نہیں کرنی چاہیے بات کہ لوگ بور ہو جائیں آپ کی بات سنتے سنتے. ٹھیک ہے. بات مختصر ہونی چاہیے، سمپل ہونی چاہیے، اور اتنی لمبی نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ بور ہونا شروع ہو جائیں. ٹھیک ہے. مگر اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ آپ بات ہی نہ کریں، دوسرا آپ سے پوچھتا رہے، آپ سے سوال کرتا رہے اور آپ منہ بند کر کے بیٹھیں، یہ بھی ڈس رسپیکٹ ہے کہ آپ بات کا جواب ہی نہیں دے رہے، کوئی آپ سے بات کر رہا ہے. ٹھیک ہے. بات جب کوئی بڑا آپ سے کر رہا ہے تو آپ نے بہت ہمبل اور رسپیکٹفل وے میں اس کو اس کی بات کا جواب دینا ہے. پکڑ ہوگی اللہ سے اگر آپ اننیسیسری خاموش ہیں اس ٹائم پر. ٹھیک ہے. Number 6, always speak with respect, politeness and good manners. ہمیشہ بات کرتے وقت آپ کے لفظوں میں، جیسے میں نے بولا ہمبل شخص کے لفظوں میں بات کرتے وقت کیا ہوتا ہے، جس آدمی میں جھکاؤ ہے اس کے بات کرنے میں ہمیشہ لفظوں میں رسپیکٹ ہوگی،
पोलाइटनेस होगी, नरमी होगी, और उसका मैनर्स गुड होगा, ठीक है, उसका बिहेवियर गुड होगा, क्योंकि वो हम्बल है ना, डाउन टू अर्थ है। तो अगर किसी के, और सबसे बड़ी बात, जो दिल में है वो जबान पे होगा, ठीक है। अगर आपने मुंह से आप अपने आप को रिस्पेक्टफुल शो करा रहे हैं, पोलाइट शो करा रहे हैं, गुड मैनर्स वाला शो करा रहे हैं, लेकिन आपके दिल के अंदर जो है ना वो कजी है, दिल के अंदर अगर आपके कुछ और चल रहा था, दिमाग के अंदर कुछ और चल रहा था, अब आप लाख ऐसा बोल लें कि नहीं ये अचानक हो गया था, ये पहले से नहीं था, लेकिन आप ये तो अल्लाह ही जज करेंगे ना, ये अल्लाह ही जज करेंगे, तो आपने तो अपने मामले खराब कर लिए, ठीक है। तो हमेशा बात करते वक्त रिस्पेक्ट होनी चाहिए बात में, और वो जबान पे नहीं, वो दिल में भी होनी चाहिए, पोलाइटनेस होनी चाहिए, नरमी होनी चाहिए, गुड मैनर्स होनी चाहिए, मिजाज जो है वो अच्छा होना चाहिए। डू नॉट बैक चैट विद योर एल्डर्स, टीचर्स एंड पेरेंट्स, ठीक है। कभी भी पलट पलट के जवाब देना बदतमीजी से अपने बड़ों को, अपने टीचर्स को, अपने पेरेंट्स को, ये भी पसंद नहीं है। हर बात का जवाब देना, आप समझते हैं कि अच्छा इसने मुझे ऐसा बोला, मैं भी इसको पलट के ऐसे जवाब देती हूँ, ठीक है। बैक चैट नहीं करनी है कभी किसी के साथ, ठीक है, आप अपने बड़ों के साथ, ठीक है, जो वो कह रहे हैं समझ में आता है, और बड़े फायदे के लिए ही कह रहे होते हैं ना, खासतौर पे पेरेंट्स, ठीक है। बाल दफा आपको समझ नहीं आ रही होती, लेकिन बैक चैट भी नहीं करना है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि बिल्कुल खामोशी हो जाना है, जब वो पूछ रहे तो आप जवाब ही नहीं दे रहे हैं, सही है, और आप खामोशी से सुन रहे हैं कि हाँ बोल रहे हैं बोल रहे हैं बोल रहे हैं, इनको बोलने तो फिर चुप हो जाएंगी हैं, ये भी डिसरिस्पेक्ट है, ठीक है। और बैक चैट भी नहीं करना है, ये भी दोनों एक्सट्रीम है, ठीक है, एक इधर की एक्सट्रीम है, एक इधर की एक्सट्रीम है। बैक चैट करना, हर बात का पलट के बदतमीजी से या वैसे जवाब देना, वो भी पसंदीदा नहीं है अल्लाह के नजदीक, और बिल्कुल खामोश हो जाना और जवाब ना देना वो भी पसंदीदा नहीं है, ठीक है। नेवर इंटरप्ट अ कन्वर्सेशन, जब कभी कोई बात करो, देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब कोई बात कर रहा हो तो उसकी बात को कभी भी बीच में से काटते नहीं है, इंटरप्ट नहीं करते, लेट लेट दैट पर्सन फिनिश, पहले उस पर्सन की पूरी बात सुन लेते हैं, फिर उसके बाद बोलते हैं, ये भी बहुत बड़ा अदब है, बीच में से बात को काट के अपनी बात शुरू कर देना, बदतमीजी से बात करना, ये भी अल्लाह को पसंद नहीं है, ठीक है। इसको ख्याल रखना, ये भी बहुत ज्यादा होता है, एक आदमी गुस्सा कर रहा है, दूसरा भी बोलना शुरू हो गया, वहां से तीसरा भी बोलना शुरू हो गया, तो ये जो है इस्लाम का तरीका नहीं है, ठीक है। इंटरप्ट नहीं करते कभी को, बीच में किसी की बात को काटते नहीं, हाँ उनसे ये जरूर कहते हैं एक्सक्यूज मी मेरी बात भी सुन ले, या प्लीज मेरी बात भी सुन ले, लेकिन उनकी बात खत्म होने का वेट करते हैं, तो उनकी बहुत ही लंबी हो गई है बात, तो फिर उनसे रिक्वेस्ट करके फिर आप बीच में बोले, लेकिन कोई बोल रहा है और उसकी बात को कट करके बीच में से अपनी बात बोलना, ये भी डिसरिस्पेक्ट में आता है। इफ अ वुमेन हैज टू टॉक टू अ मैन, अगर किसी औरत को किसी आदमी से बात करने की जरूरत पड़े, किसी लड़की को किसी लड़के से बात करने की जरूरत पड़ जाए, you shouldn't talk so sweetly, आपको इतनी नरमी से बात नहीं करना है that the man gets wrong ideas, कि वो आदमी गलत गलत सोचने लगे कि ओ ये तो मुझे पसंद करती है या ये मुझे पसंद करता है, ठीक है। तो औरत की आवाज में थोड़ी सी सख्ती होनी चाहिए और स्ट्रेट बात होनी चाहिए, अगर वो किसी लड़के के साथ करती है तो, ठीक है। उसका इसका सिंपल मतलब ये है कि फ्री नहीं करवाना है, ठीक है, अल्लाह ने इजाजत नहीं दी है ना महरम के साथ, और हम ये पिछली क्लास में भी बात कर चुके हैं कि ना महरम के साथ फ्री होके बात करने की अल्लाह ने इजाजत नहीं दी है। अब बात भी करेंगे तो स्वीटली बात नहीं करनी है, नरमी से बात नहीं करनी है, बस सिर्फ काम की बात का जवाब देना है, वो भी बस टू द पॉइंट, ठीक है। नंबर 10, डू नॉट गेट इन्वॉल्व इन फ्रूटलेस एंड अननेसेसरी डिस्कशन, जिन चीजों का कोई फायदा नहीं है उस तरह की डिस्कशंस में इंटरफेयर ही नहीं करना चाहिए विद द इग्नोरेंट, ठीक है। डू नॉट गेट इन्वॉल्व इन फ्रूटलेस एंड अननेसेसरी डिस्कशन विद द इग्नोरेंट, ओके। किसी भी ऐसी कॉन्वर्सेशन में, किसी भी ऐसी डिस्कशन और बात में आपको इन्वॉल्व नहीं होना है जिसका कोई फायदा ही नहीं हो, जिसका कोई मकसद ही नहीं हो, ठीक है। रादर ऑफर सलाम एंड डिपार्ट पोलाइटली, रादर ऑफर सलाम एंड डिपार्ट पोलाइटली, अगर आप दो लोग आपस में बात कर रहे हैं या दो चार लोग आपस में बात कर रहे हैं, अब आप वहां पहुंचे, जबरदस्ती बीच में घुस के बोलने की जरूरत नहीं है, सलाम करें और थोड़ा सा साइड हो जाए, ठीक है, आराम से साइड में हो जाए, ठीक है, और दैट्स इट,
ٹھیک ہے, انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک اسٹوری ہے سیدنا انس رضی اللہ عنہ کی. سیدنا انس رضی اللہ عنہ was a great صحابی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے, کمپینین تھے, دوست تھے. Right from childhood he was very pious. بچپن سے وہ بہت دیندار تھے, دین پر تھے. Once he was playing with other children. ایک دفعہ وہ کھیل رہے تھے دوسرے بچوں کے ساتھ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم passed by and greeted the children. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے, انہوں نے سارے بچے سے ملاقات کی. Then he called سیدنا انس and sent him for some work. انہوں نے ان سارے بچوں میں انس رضی اللہ عنہ کو بلایا اور کہا ذرا یہ کام کر کے آ جاؤ. It took سیدنا انس some time to complete the work. انس رضی اللہ عنہ جو تھے انہوں نے تھوڑا ٹائم لیا اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, واپس آنے کے لیے. When he came home, his mother asked. جب وہ گھر واپس آئے تو ان کی امی نے پوچھا, Where were you gone for so long? تم اتنی دیر سے کہاں تھے انس؟ سیدنا انس رضی اللہ عنہ said, انس رضی اللہ عنہ نے کیا جواب دیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم sent me for some work. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی کام سے بھیجا تھا. His mother asked, what work was it? کیا کام تھا؟ He said, that is a secret. وہ لڑکا کیا جواب دیتے ہیں, حضرت انس رضی اللہ عنہ کیا جواب دیتے ہیں کہ وہ تو ایک سیکرٹ ہے. So the mother said, تو ماں کہتی ہے, listen oh my son, میری بات سنو بیٹے, don't ever tell the secret of نبی صلی اللہ علیہ وسلم to anyone. تو وہ کیا کہتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر تمہیں کوئی ایسا کام بتایا ہے جو سیکرٹ تھا, کسی کو بتانے والا نہیں تھا, تو اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سیکرٹ کو آگے کسی کو بھی نہیں بتاؤ. یہاں پہ ہمیں اس بات سے لیسن ملتا ہے کہ ہمیں جب کسی کی بات پتہ چلتی ہے ہم فوراً آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھو ہمیں یہ پتہ ہے. یہاں ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب آپ کو کسی کی کوئی سیکرٹ بات پتہ چلتی ہے تو اب یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہو جاتی ہے کہ وہ آپ آگے فارورڈ نہیں کریں گے تو اللہ سے پنش میں آ جائیں گے. ٹھیک ہے. سیدنا انس always remembered this. سیدنا انس نے اس بات کو ہمیشہ اپنی امی کی یاد رکھ لیا and did not tell it to anyone during his lifetime. اور کبھی بھی کسی کو نہیں بتایا پوری زندگی میں. سیدنا ثابت was a close friend of سیدنا انس. حالانکہ سیدنا ثابت جو تھے وہ سیدنا انس کے بہت اچھے دوست تھے. One day he told ثابت about this incident and said, ایک دن اس نے ثابت رضی اللہ عنہ کو بتایا یہ واقعہ اور کہا, ثابت, had I told anyone this secret, it would have been you. میں نے یہ سیکرٹ کسی کو بھی نہیں بتایا آج تک. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ I had told anyone this secret, it would have been you. اگر میں کسی کو مطلب میں نے نا کسی کو بھی یہ بات آج تک نہیں بتائی کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سیکرٹ بات تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام مجھے بولا تھا. تو اس لیسن سے بھی ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے اور ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ ہمیں ہمیشہ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر کوئی بات کوئی ہمارے سامنے کرتا ہے تو ہمیں اس بات کو کسی تیسرے شخص کے سامنے نہیں کرنا ہوتا. ٹھیک ہے. ہمیں اس بات کا ہمیشہ خیال رکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس کو یہاں تک رکھتے ہیں. اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ کو کیا سمجھ میں آیا اس چیپٹر میں سے کوئکلی. میرے کو سمجھ رہا ہے اتنا لاؤڈلی نہیں پڑتا ہے ٹاک کرنے کا. ہاں, لاؤڈلی ٹاک نہیں کرنا ہے. ویری گڈ. اور جب کوئی بات کرے تو اس کو ایسے اسٹاپ نہیں کرنے کا. جب کوئی بات کر رہا ہو تو انٹرپٹ نہیں کرنا ہے, اسٹاپ نہیں کرنا, اس کی بات کو فنش ہونے دینا ہے, پھر اپنی بات کرنی ہے. خاص طور پہ جب پیرنٹس آپ سے بات کر رہے ہو تو ان کی بات ان کا سینٹینس ختم ہونے کے بعد آپ کو بولنا ہے, بیچ میں سے اسٹاپ نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور جس کو بھی یاد آتا جائے ہاں وہ بتاتا جائے. جی بتائے تو پھر سیکریٹری رکھتے کہ کسی کو بتاتی نہیں, جیسے کہ فرینڈ ہو, کزن ہو, کچھ بھی ہو, کسی کو نہیں بتانا چاہیے. کیا چیز؟ سیکریٹ بات. ہاں, سیکریٹ بات کسی کو بھی نہیں بتانا ہے. اگر کسی کی پتہ چلتی ہے تو وہ آپ کی اب رسپانسبلٹی ہو گئی. آپ سے اللہ پوچھے گا کہ یہ تو سیکریٹ بات تھی, تمہیں پتہ چلی تھی اگر کہیں سے بھی تو تم نے آگے کیسے بتا دی. یا اگر خاص طور پہ جب کوئی منع کر دینا تم آگے نہیں بتانا, پھر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو بتا دیں, پھر آپ کی ذمہ داری بن جاتی ہے. لیکن
ایسا نہیں ہے کہ وہ بولے گا کسی کو نہیں بتانا تب آپ آگے نہیں بتائیں گے. اپنے طور سے پوری کوشش کرنی چاہیے کہ کسی کی کوئی بات آگے نہ جائے. ٹھیک ہے. اور کوئی بات ذہن میں ہے؟ اور کیئرفلی رہنے کا اینجلس بیٹر رہتا ہے ہم لوگ کے. ہاں ہمیشہ بات کرتے ہوئے بہت کیئرفل رہنا ہے. ہاں بتا فاطمہ. رائٹ سائڈ پہ ایک اینجل ہے اور لیفٹ پہ ہمیں ایک نظر سائڈ پہ نہیں اچھا آتا. ہاں اچھا چیز لکھتا اور ایک دوسرے سائڈ پہ جو گندی چیز لکھتا. ویری گڈ. تو ہمیں کیا یاد رکھنا ہے کہ ہر وقت ہمارے پاس اینجل بیٹھے ہیں. اللہ تو ہمیں دیکھ ہی رہے ہیں ہر وقت, چاہے ہم کمرے میں اکیلے بھی ہوں. اللہ تو دیکھ ہی رہے ہیں, لیکن اللہ کے ساتھ ساتھ اللہ نے ہمارے اوپر 2 فرشتے اپوائنٹ کیے ہیں اور وہ ہمارے شولڈرز پہ ہر وقت بیٹھے ہوتے ہیں. ان کے ہاتھ میں کتاب بھی ہے اور وہ ہماری رائٹ سائڈ پہ جو بیٹھا ہے وہ ہماری سب اچھی چیزیں لکھتا ہے, جو لیفٹ سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ خراب چیزیں لکھتا ہے. تو ہم کیوں موقع دیں اس کو کہ تم ہماری بک کے اندر کوئی خراب چیز لکھو. ٹھیک ہے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک ایک چیز ہمیں سمجھاتے ہیں کہ دیکھو اس کو سمجھ لو. جب اس کو سمجھ لو گے تو تمہیں سمجھ میں آ جائے گا کہ مجھے زندگی کیسے گزارنی ہے, تو پھر غلطی ہوگی بھی نہیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور آپ کے اور جو ہے جو نام حرم ہے ان سے جو ہے وہ کہتے ہیں سافٹلی بات کرنی چاہیے. ہاں جو آپ کے نامحرم ہیں, آپ کے کزنز ہیں, انکلز ہیں, ملنے جلنے والے ہیں, نیبرز ہیں, پڑوسی ہیں, جو بھی ہیں, اگر وہ آپ کے ماموں خالہ چاچا نہیں ہے, ماموں نہیں ہے, تایا نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو پھر اگر وہ صرف آپ کے کزنز ہیں, ٹھیک ہے, یا پھر بہنوئی ہے, ٹھیک ہے, یا پھر بہنوئی سے بھی آپ نہیں بات کر سکتے. ٹھیک ہے. اور آپ کزن سے بھی ٹھیک ہے نہیں کر سکتے. آپ اپنے ابو کے فرینڈ سے, بھائیوں کے فرینڈ سے, اور اپنی بھابھیوں کے جو ملنے جلنے والے ان کے ریلیٹیوز میں جو لڑکے ہیں ان سے, یہ سب اللہ نے الاؤڈ نہیں کیا ہے ہمیں. ٹھیک ہے. اگر ہم کرتے ہیں تو ہم اپنے اون رسک پہ کریں گے اس کو, اور پھر قیامت کے دن ہماری بہت پکڑ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو ہمیں اس بات کا دھیان رکھنا ہے. اول تو بات کرنا ہی نہیں ہے, اور اگر ضرورت پڑتی ہے تو پھر ہمیں صرف سافٹلی ان سے بات نہیں کرنا ہے, سافٹلی بات نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. بس جیسے اسٹریٹ ٹو آپ دی کی پوائنٹ. کلاس فیلو سے گرلس ہے تو گرلس سے بات کر سکتے ہیں, بوائز سے بات نہیں کر سکتے. کازنس میں گرلس سے بات کر سکتے ہیں, بوائز سے بات کر سکتے ہیں, گرلس سے جیسے بات کر سکتے ہیں, دوستوں میں بھی گرلس سے بات کریں, بوائز کوئی فرینڈ نہیں زیادہ, مطلب کوئی ضرورت ہے تو بات کریں, اگر کوئی ضرورت ہے تو بات کریں, لیکن بس صرف ٹو دی پوائنٹ بات, کام کی بات بس. جیسے کام کی بات ہے, جیسے آپ کے جیسے کام کمپلیٹ کی, جیسے آپ کو کام لینا ہے تو اس کے حد تک بس. وہ بھی اگر ضرورت ہے تو, اگر کلاس میں کوئی لڑکی نہیں ہے, اگر لڑکی ہے تو پھر لڑکی سے ہی کام لیں گے نا, لڑکے سے کیوں لیں گے کام. ٹھیک ہے. اور اگر کازنس کے اندر لڑکیاں بھی ہیں لڑکے بھی ہیں تو لڑکیوں سے وہ کام کی بات کریں, لڑکوں سے کیا ضرورت ہے پھر بات کرنے کی. ہاں اگر لڑکی اس ٹائم پہ کوئی ہے ہی نہیں اور امی نے بولا یہ اس کو بتا دو, یا اس سے لے لو, یا اس کو دے دو, تو پھر آپ کر سکتے ہیں تھوڑی سی بات, لیکن بات بہت ٹو دی پوائنٹ ہونی چاہیے, اور بہت ڈیٹیل میں کوئی بات نہیں کرنی ہے, سافٹلی بات نہیں کرنی ہے, نرمی سے بات نہیں کرنی ہے, اور اکیلے میں بات نہیں کرنی ہے. ٹھیک ہے. یہ بات کا بھی ہمیشہ خیال رکھنا ہے کہ کوئی کازن کمرے میں اکیلا ہو تو اس کمرے میں نہیں جانا ہے, اس جگہ پہ نہیں بیٹھنا ہے. یہ بھی اپنے ذہن میں اچھے طریقے سے بٹھانا ہے. ٹھیک ہے. جہاں پہ سارے بڑے بیٹھے ہوتے ہیں وہیں بیٹھنا ہوتا ہے, بڑوں کے بیچ میں ہی بیٹھنا ہوتا ہے, اور اگر بڑے نہیں ہیں تو اس جگہ پہ جانا بھی نہیں. ٹھیک ہے. اور کوئی پوائنٹ یاد ہے؟ اسٹریٹ بات کرنی ہے, صحیح ہے, کائنڈنیس نرمی سے بات کرنی ہے, رسپیکٹ سے بات کرنی ہے. ٹھیک ہے. یہ سب چیزیں بھی ذہن میں رکھنی ہے انشاءاللہ. اس کی ریکارڈنگ میں انشاءاللہ پوسٹ کر دوں گی, ایک دفعہ اور اس کو سن لیجیے گا کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے. ٹھیک ہے. انشاءاللہ اس کو ایک دفعہ اور سن لیجیے گا, تاکہ گھر میں لگا کے یوٹیوب پہ لگا لے, ٹی وی پہ لگا لے, ایک دفعہ اور ٹی وی پہ چلا کے اس کو سن لیں, تاکہ آپ لوگوں کے دماغ میں بہت اچھے سے بیٹھ جائے. ٹھیک ہے. اور پھر آپ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی سکھائیں, گھر میں بھی سب کو سکھائیں. ٹھیک ہے. انشاءاللہ یہاں تک رکھتے ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, سبحانک الحمد, نشہد ان لا الہ الا انت, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک,
نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وبركاته. اللہ حافظ. جو لیسن اللہ جو حافظ. دو وہ پیر کو سنیں گے نا.